प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक मरतबा फिर इंडिया को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने इंडिया के 7 जहाज गिराए हैं। अब फिर उन्होंने एक और भी बात की कि मैंने ट्रेड को, वॉर को खत्म करने के लिए यूज किया। ये जो मुसलसल हजीमत का सामना इंडिया को करना पड़ रहा है अमेरिका की जानिब से, उसकी वजह से खित्ते में कोई ना कोई बेहतरी के आसार नजर आ रहे हैं। अजीत डोवल ने भी कुछ अर्सा पहले बात की, पाकिस्तान हमें कोई पिक्चर दिखाए जो हमारी जो तनसीबात को अटैक किया। मोहसिन नकवी ने कुछ दिन पहले उन्होंने कहा था जो इंडियन टेरिटरी को नुकसान पहुंचा, ये जहाज़ों को नुकसान पहुंचा, तो उसकी तमाम की रिकॉर्डिंग पाकिस्तान के पास मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मेहता, आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक मरतबा फिर इंडिया को आड़े हाथों लिया है और 2 इंकशाफात उन्होंने मजीद किए हैं, ऑपरेशन सिंदूर और ऑपरेशन बयानुल मरसूस के हवाले से, पाक भारत कशीदगी के हवाले से। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने इंडिया के 7 जहाज गिराए हैं। इससे पहले वो 6 का जिक्र कर रहे थे, एक मरतबा उन्होंने 5 का भी किया और अब वो 7 जहाज इंडियन गिराए जाने की बात कर रहे हैं, जो कि इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा शौक है और पाकिस्तान के लिए डेफिनेटली एक बहुत बड़ी इंकरेजमेंट है, अप्रिसिएशन है और थपकी भी इसको कहा जा सकता है। फिर उन्होंने एक और भी बात की कि मैंने ट्रेड को, वॉर को खत्म करने के लिए यूज किया। मैंने दोनों मुल्कों को ये कहा कि मैं तुम लोगों के साथ ट्रेड खत्म कर दूंगा, अगर ये वॉर खत्म नहीं होती तो तुम्हारे पास सिर्फ 24 घंटे हैं। इंडिया को ये खास तौर पर कहा, चूंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इससे पहले ये दावा किया था कि मेरे साथ प्रेसिडेंट ट्रंप की बात हुई थी, मुझे प्रेसिडेंट ट्रंप ने फोन किया, मैं फोन नहीं उठा सका, 2-3 दफा कॉल आई, फिर मैंने उनको कॉल बैक की और मैंने कहा प्रेसिडेंट आप मुझे कॉल कर रहे थे, और फिर उसके बाद बातचीत आगे बढ़ी। इससे पहले जेडी वैंस के हवाले से बातचीत होती रही है कि जेडी वैंस ने प्राइम मिनिस्टर मोदी से बात की थी और जिसके जवाब में ये जंग बंदी हुई थी। लेकिन फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा कि मेरे से प्रेसिडेंट ट्रंप ने बात की थी। तो अब ये जो कल बात की है प्रेसिडेंट ट्रंप ने, डेफिनेटली इंडिया के लिए बहुत ज्यादा एम्बैरेसिंग है और ये जो मुसलसल हजीमत का सामना इंडिया को करना पड़ रहा है अमेरिका की जानिब से, उसकी वजह से खित्ते में कोई ना कोई बेहतरी के आसार नजर आ रहे हैं। एक बात तो ये है कि जो इंडिया एक बयानिया दोबारा बनाने की अभी कुछ दिन पहले रिसेंटली सेकंड थॉट या आफ्टर थॉट के तौर पे बनाने की कोशिश कर रहा था अपने मीडिया में भी और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे भी, कि इंडिया ने पाकिस्तान को शिकस्त दी है। ये अभी एफर्ट हमने देखी थी और ये पूरा एक एक्सरसाइज ड्रिल पूरी लॉन्च की गई थी कुछ अर्सा पहले, 15-20 दिन पहले, महीना पहले। तो ऐसी कोई भी कोशिश इंडिया करता है तो प्रेसिडेंट ट्रंप फौरन से उनकी अच्छी खासी स्कॉल्डिंग करते हैं, अच्छी खासा उनको रेप्रीमांड करते हैं, सरजनिश करते हैं। तो ये भी एक ऐसी एफर्ट थी और उन्होंने अच्छा खासा एक तरह से उनको शर्मिंदा किया है कि जो इंडिया एक बात करने जा रहा था और बल्कि कर भी रहा था कि शायद जैसे अजीत डोवल ने भी कुछ अर्सा पहले बात की इस महीने के स्टार्ट में कि पाकिस्तान हमें कोई पिक्चर दिखाए जो उन्होंने हमारी जो तनसीबात को अटैक किया है या तनसीबात को तबाह किया है। इसी तरह से जहाज गिराए जाने की भी उन्होंने कहा था कि वीडियो वगैरह दिखाएं। तो पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया था कि बिल्कुल हमारे पास वीडियोस मौजूद है। मोहसिन नकवी ने कुछ दिन पहले उन्होंने कहा था कि जो भी मार्का बयानुल मरसूस के दरमियान हुआ है और जो इंडियन टेरिटरी को नुकसान पहुंचा, ये जहाज़ों को नुकसान पहुंचा, तो उसकी तमाम की रिकॉर्डिंग पाकिस्तान के पास मौजूद है। तो ये भी एक पाकिस्तान के लिए एक बहुत इनकरेजिंग बात है कि किसी भी वक्त पाकिस्तान इंडिया को मजीद भी इस एतबार से एम्बैरस कर सकता है। तो ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से बार बार एंडोर्स आ रहा है और बार बार इंडिया को शर्मिंदा किया जा रहा है, ये भी बड़ा अहम है और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे और इंटरनेशनल लेवल पे डेफिनेटली पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा गेन किया, डिप्लोमेटिकली बहुत ज्यादा गेन किया। अदरवाइज भी पाकिस्तान की अब बहुत सारे ममालिक में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट बढ़ी है, पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स भी ये बात करते नजर आते हैं। उसका इम्पैक्ट ये हुआ है कि आप ये देखिए कि जो ट्रेड वाली बात पे, फिर ट्रेड वाली बात पहले कर लेते हैं कि ट्रेड जो 192 बिलियन डॉलर्स की ऑलमोस्ट दोनों ममालिक के दरमियान ट्रेड है, सरप्लस में है। इंडिया डेफिनेटली ट्रेड सरप्लस में है, वो एक्सपोर्ट ज्यादा करता है टुवर्ड्स अमेरिका
کوئی 132 کے درمیان وہ ٹریڈ کرتا ہے، ایکسپورٹ کرتا ہے. تو وہ بھی ڈیفینیٹلی 50% جب سے ٹیرف لگا ہے، اور اس کے بعد بھی بہت ساری اسٹیٹمنٹس ہم نے دیکھی کہ امریکہ نے جب سے ٹیرف لگایا ہے تو اس سے $40 to $80 billion کا امریکہ کو، انڈیا کو نقصان ہو سکتا ہے. تو اس کا جو ٹیرفس لگانے کا جو نتیجہ ہے، یا اس کا نتیجہ میں نے پچھلے بھی ویلاگ میں کہا تھا کہ جو انڈیا پہ ٹیرفس لگے ہیں اس کی وجہ سے انڈیا کا دماغ ٹھکانے آنا شروع ہو گیا ہے. مودی جس میں بہت زیادہ تکبر تھا، خناس تھا، غرور تھا، اب ان کا دماغ جو ہے وہ کسی لیول پہ آنا شروع ہو گیا ہے. چائنا کے ساتھ تعلقات اچھے کر رہے ہیں، باقی دیگر ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اب انہوں نے کل پاکستان کو بھی آؤٹ ریچ کیا، ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ کے ذریعے انہوں نے جو پانی چھوڑ رہے تھے انڈیا والے، اس کے بارے میں باقاعدہ طور پہ جو یہاں پہ ان کی ایکٹنگ ہائی کمشنر ہے، ان کی جانب سے فارن آفس کو کنوے کیا گیا، فارن آفس کو آؤٹ ریچ کیا گیا، اور ان کو اپڈیٹ کیا گیا، بتایا گیا کہ انڈیا یہ پانی چھوڑنے والا ہے. تعداد نہیں، کوانٹٹی نہیں بتائی، بہرحال یہ بتایا کہ ہم پانی چھوڑ رہے ہیں، تو آپ ایویکویٹ کر لیں اپنی جو پاپولیشن ہے، یا جو جتنی بھی آبادی ہے، جتنے بھی لوگ وہاں پہ ریزیڈنٹس ہیں. تو اس کے نتیجے میں پاکستان نے کل بھی اور آج بھی کوئی 1.5 لاکھ کے قریب جو ہے لوگوں کو وہاں سے ایویکویٹ کیا ہے، ستلج، راوی اور چناب کے کنارے پہ جو لوگ تھے. تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ اس کو مثبت ڈیولپمنٹ بھی اس طرح سے سمجھا جا سکتا ہے کہ یہ مئی 2025 کے جو ایک دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی بنی اور جنگ بنی، ایک چھوٹی جنگ ہوئی، اس کے بعد یہ پہلا ڈپلومیٹک رابطہ ہے، یہ پہلا ڈپلومیٹک لیول پہ رابطہ کر کے پاکستان کو بتایا گیا ہے کہ یہ ایشو ہے، اور فلڈ کے بارے میں انفارم کیا گیا. انڈس واٹر ٹریٹی والا چینل تو انڈیا کی جانب سے نہیں یوز کیا گیا، چونکہ وہ جو اٹیک ہوا اس کے بعد انہوں نے اپریل پہ جو اٹیک ہوا تھا، بیانس میں اس کے بعد یہ سارا جو اگریمنٹ تھا وہ ڈال دیا تھا. تو اس پہ انٹرنیشنل کورٹ کی جورسڈکشن اور اس کا ورڈکٹ بھی آ گیا ہوا ہے کہ انڈیا ایسا یونیلیٹرلی نہیں کر سکتا ہے. بہرحال پھر بھی یہ ڈیولپمنٹ ہے، اور اس کو مثبت ڈیولپمنٹ سمجھا جا رہا ہے کہ جیسے ادروائز بھی انڈیا آؤٹ ریچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، اٹریکٹ کر رہا ہے چائنا کو، تو ریجن میں بھی اس کا دماغ ٹھکانے آتا نظر آ رہا ہے. دو تین دن پہلے جے شنکر نے پاکستان اور یو ایس کے تعلقات کو لے کے ٹونٹ بھی کیا تھا کہ دونوں ممالک کے درمیان ہسٹری ہے تعلقات کی، لیکن یہ اکثر دونوں ممالک ہسٹری کو بھول جاتے ہیں اور اگنور کر دیتے ہیں. اسامہ بن لادن کے ذکر کر رہے تھے کہ امریکہ نے ایبٹ آباد میں اٹیک کیا تھا اینڈ آل دیٹ. بہرحال جو کل کی اسٹیٹمنٹ ہے اس سے انڈیا کو ڈیفینیٹلی جو وہ پورٹرے کر رہا تھا، ایک آپریشن انہوں نے لانچ کیا تھا، اور آؤٹ ریچ کا آپریشن تھا، اور جس میں وہ ملٹری کے لوگوں کو، ملٹری پرسنل کو بھی عوام میں بھی لے کے جا رہے تھے، اسکولس میں بھی لے کے جا رہے تھے، میڈیا میں بھی لے کے جا رہے تھے. اس کو پھر ایک مرتبہ دھچکا پہنچا ہے. تو یہ جو فلڈ کے حوالے سے ڈپلومیٹک آؤٹ ریچ ہے، اس کو بھی مثبت پیش رفت کہا جا سکتا ہے، اور کہا جا رہا ہے. کوئی وہاں جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پہ بھی سیلاب ہے، اور طوفانی بارشیں وہاں پر بھی ہو رہی ہیں. انڈیا میں بھی اس وقت خاصا طوفان آیا ہوا ہے، مجبوری میں ہی کہہ لے، لیکن انہوں نے ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ اگر بتایا تو وہ پاکستان تو اس کو ویلکم کرتا ہے. لیکن ساتھ ہی پاکستان یہ بھی چاہتا ہے کہ جو چینلز اسٹیبلش ہوئے ہیں پہلے سے مختلف چیزوں کے لیے ڈومین، ہر سبجیکٹ کی اپنی ڈومین ہے، ہر ایشو کی اپنی ڈومین ہے. جیسے انڈس واٹر ٹریٹی ہے، اگر اس کے حوالے سے بات کرنی ہے، واٹر ایشوز کے حوالے سے بات کرنی ہے، تو وہ ڈیفینیٹلی اسی چینل سے ہونی چاہیے. تو ہر چیز کے لیے چینل سے اسٹیبلشڈ ہیں دونوں ممالک کے درمیان. تو پاکستان نے اس اسٹانس کو ری ایٹریٹ بھی کیا، فارن آفس نے ری ایٹریٹ کیا کل کہ انہی چینلز کے تھرو آنا چاہیے، اور ہم تو چاہتے ہیں کہ ان چینلز کو ری انسٹیٹ کیا جائے اور ری اسٹور کیا جائے. بہرحال کوئی 400 کے قریب ڈیتھس، تو 400-500 کے قریب ڈیتھس ہوئی ہیں پاکستان میں سیلاب سے، اور جب سے مونسون شروع ہوا ہے کوئی 800 کے قریب ہو گئی ہیں. تو وہاں انڈیا میں بھی کافی ساری ہلاکتیں ہوئی ہیں سیلاب کی وجہ سے، وہاں پر بھی شدید سیلاب آیا ہوا ہے. تو دونوں ممالک کو چاہیے کہ کلائمیٹ چینج سے نمٹے. آج بلکہ یہ خبر بھی آ رہی تھی کہ میاں والی چکوال یا سرگودا میں کسی جگہ دھند
آج کے دن دھند پڑی ہوئی تھی. تو کلائمیٹ چینج اتنا ڈیزاسٹرس ہے اور اتنے اس کی وجہ سے حالات خراب ہو رہے ہیں. بہرحال اس جیسر کو اور اس ڈیولپمنٹ کو فردر بھی بڑھایا جا سکتا ہے اور بڑھنا چاہیے اگر انڈیا اپنا رویہ مثبت کرتا ہے. انڈیا کا دماغ ٹھکانے آتا نظر تو آ رہا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ریپریمانڈ کے بعد اور جس طرح سے ٹیک آن کر رہے ہیں. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اس اقدام کی وجہ سے ایک نیا گلوبل آرڈر شیپ ہو رہا ہے اور ڈیفینیٹلی انڈیا آبادی کے اعتبار سے ایک بڑا ملک ہے اور ریجنل ہیجمنی اپنی کلیم بھی کرتا ہے. تو اس کا اگر دماغ ٹھکانے آئے گا تو اس ریجن میں چیزیں بہت مثبت سمت میں جائیں گی.